जेम्स डोमेनिक बॉबी ये एक फ्रेंच सहाफ़ी था। ये 23 अप्रैल 1952 में पैदा हुआ, तालीम हासिल की, सहाफ़ी बना और मेहनत शुरू कर दी। ये सहाफ़त की मुख्तलिफ़ मंजिलें तय करता हुआ पेरिस के मशहूर फ़ैशन मैगज़ीन एली का चीफ़ एडिटर बन गया। वो समझता था कि वो ज़िंदगी में जो कुछ भी बनना चाहता था वो बन चुका है और ये उसके कैरियर की मेराज थी। अब उसकी मेहनत और उसके दरमियान कोई चीज़ हायल नहीं रही। वो अपनी बीवी और बच्चों के साथ बड़ी मुतमईन ज़िंदगी गुजार रहा था। वो हफ्ते में 5 दिन काम करता और 2 दिन अपनी बीवी और बच्चों के साथ छुट्टियां गुजारता था। वो भी हफ्ते और जुम्मा को कंट्री साइड पर निकल जाते, कैंपिंग करते, वायलिन बजाते और झीलों के किनारे लेटकर आधी रात के चांद से बातें करते थे। बॉबी को पानी में घुलते हुए चांद बहुत अच्छे लगते थे। वो देर देर तक पानी में कंकर फेंकता रहता था। वो देर देर तक चांद को लहरों में करवटें बदलता देखता रहता था। बॉबी को थिएटर्स और फिल्मों का भी बहुत बड़ा फ़ैन था। बॉबी को फैशन में आने वाली तब्दीलियों में भी बड़ी दिलचस्पी थी। लेकिन एक दिन अजीब वाक़या पेश आया। 8 दिसंबर 1995 में उसने अपनी कुर्सी से उठना चाहा, लेकिन उसके जिस्म ने उसका साथ छोड़ दिया और वो कोमा में चला गया। बॉबी का जिस्म, बॉबी की रूह, उसका दिमाग सब गहरी नींद में सो चुके थे। बॉबी को अस्पताल ले जाया गया, लेकिन वो वेजिटेबल बन चुका था। बॉबी के फेफड़े ऑक्सीजन जमा कर रहे थे, खून दिल पंप कर रहा था और ये खून जिस्म में गर्दिश भी कर रहा था, लेकिन उसकी हिस्सियाँ जवाब दे गई थी। बॉबी वेंटिलेटर पर था। उसे ट्यूब के ज़रिए खुराक दी जाती थी। डॉक्टर्स उसे जगाने की कोशिश करते, लेकिन वो 20 दिन तक कोमे में रहा। 20 दिन बाद अचानक उसकी आंख खुल गई और वो जाग गया, लेकिन वो लॉकडाउन स्ट्रॉम का शिकार हो चुका था। ये फालिज की एक ऐसी किस्म है कि जिसमें इंसान का पूरा जिस्म मफलूज हो जाता है सिवाय दिमाग के। बॉबी का दिमाग के अलावा पूरा जिस्म मफलूज हो चुका था। वो ना सुन सकता था, ना खा सकता था, पी सकता था और ना ही किसी चीज़ को छू सकता था। ये फालिज की खौफनाक तरीन किस्म है। लेकिन फिर अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि एक दिन उसकी सुनने की हिस्स लौट आई। अब वो सुन सकता था और कुछ दिन बाद उसकी बाईं आंख की बिनाई भी वापस आ गई। अब उसकी पलकें भी हरकत करने लगी थी। बॉबी की जिस्मानी सूरत हाल ये थी, वो गिरदो पेश की आवाज़ों को सुन सकता था, महसूस कर सकता था, देख सकता था और अपनी बाईं आंख की पलक झपक कर अपनी पसंद और नापसंदीदगी का इज़हार भी कर सकता था। बॉबी की ज़िंदगी अब एक पल पर खड़ी थी। उसने अब एक पल के ज़रिए सारी ज़िंदगी गुजारनी थी। आप सोच सकते हैं कि ये दुनिया का किस कदर मुश्किल तरीन काम है। बात को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने हमारा चैनल शहजाद प्रोडक्शन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और नीचे दिए गए बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि दीगर नई आने वाली वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि ये चैनल आपको मायूस नहीं करेगा। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि जब बॉबी नॉर्मल था, जब वो नॉर्मल ज़िंदगी बसर कर रहा था, तो उसकी एक ख्वाहिश थी कि वो ज़िंदगी में एक ऐसी किताब लिखना चाहता है जो रहती दुनिया तक उसका नाम कायम रखे। लेकिन मजूरी के बाद ये ख्वाहिश मुमकिन नहीं थी। ताहम बॉबी की हिम्मत कायम थी। उसने एक किताब लिखने का फ़ैसला कर लिया। इस दौरान बॉबी की बीवी ने बॉबी के साथ कम्युनिकेशन का एक तरीका ईजाद कर रखा था। वो बॉबी से सवाल करती, बॉबी
جس بات پر اپنی پلک جھپک دیتا تھا تو اس کا مطلب ہاں ہوتا تھا، اور بھوبی سے دوبارہ سوال کرتی اور بھوبی جس بات پر پلک نہیں جھپکتا اسی طرح پڑا رہتا تھا، اسی طرح، تو اس کا مطلب انکار ہوتا تھا۔ تاہم بھوبی کی بیوی نے بھی اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے بھوبی کی مدد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ بھوبی کی بیوی نے ایک اسسٹنٹ ہائر کیا۔ یہ اسسٹنٹ ایک ٹائپ رائٹر لے کر بھوبی کے پاس بیٹھ جایا کرتا تھا، اور اسسٹنٹ اے سے لے کر زیڈ تک حروف تہجی بولتا۔ بھوبی کی بیوی بھوبی کی آنکھ کی طرف دیکھتی رہتی، اور وہ جس حرف پر اپنی پلک جھپک دیتا تھا یہ لوگ وہ حرف بھی ٹائپ کر لیتے۔ اسسٹنٹ دوبارہ حروف تہجی بولتا، اور وہ جس حرف پر اپنی پلک جھپک دیتا تھا یہ لوگ وہ حرف بھی ٹائپ کر لیتے تھے۔ یہ حرف آہستہ آہستہ لفظ بنتے گئے، اور یہ لفظ تھوڑی تھوڑی دیر بعد فکرے بنتے چلے گئے۔ یہ لوگ روزانہ 4 گھنٹے کتاب لکھتے، اور یہ ایکسرسائز 1 سال تک مسلسل جاری رہی۔ بھوبی نے 1 سال میں 2 لاکھ مرتبہ اپنی پلک جھپکی، اور یوں اس کی کتاب مکمل ہو گئی۔ یہ کتاب 6 ماہ بعد 1997 کو مارکیٹ میں آئی۔ بھوبی کی بیوی نے یہ کتاب کی پہلی کاپی خریدی اور دوڑتی ہوئی بھوبی کے کمرے میں گئی، کتاب بھوبی کی زندہ آنکھ کے سامنے رکھی اور چلا کر بولی، بھوبی مبارک ہو، تم کامیاب ہو گئے۔ بھوبی کی زندہ آنکھ رقص کرنے لگی، وہ بڑی تیزی کے ساتھ اپنی پلک جھپک رہا تھا۔ بھوبی کی بیوی کو محسوس ہوا کہ وہ اپنی اس کامیابی اور اس خوشی پر تالیاں بجا رہا، اور انہی تالیوں کی گونج میں بھوبی کی روح پرواز کر گئی۔ وہ کتاب چھپنے کے 3 دن بعد یعنی 9 مارچ 1997 کو اس دنیا فانی سے رخصت ہو گیا۔ یوں محسوس ہوتا تھا کہ بھوبی صرف اس کتاب کے لیے زندہ تھا۔ بھوبی کے مرنے کے بعد اس کتاب کی فروخت 1.5 لاکھ تک بڑھ گئی، اور 1 ماہ بعد یہ کتاب یورپ کی بیسٹ سیلر رہی، اور اب تک یہ کتاب لاکھوں کی تعداد میں چھپ چکی ہے۔ لوگ بھوبی کی ہمت اور اپروچ پر حیران ہوتے ہیں۔ یہ دنیا کی واحد وہ کتاب ہے جو ایک پل کے ذریعے لکھی گئی۔ لکھنے والوں نے یہ کتاب ایک ایک حرف، ایک ایک لفظ جوڑ کر مکمل کی۔ لکھنے والوں نے یہ ثابت کر دیا کہ اگر آپ کی ایک پلک بھی سلامت ہے تو آپ اس سے بھی کمال کر سکتے ہیں۔ تم اپنا تقابل اب بھوبی کے ساتھ کرو۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں مکمل بنایا، تمہارے جسم کا ایک ایک اعضاء کام کر رہا ہے، تم دوڑتی بھاگتی متحرک زندگی گزار رہے ہو، تم جہاں جانا چاہتے ہو اٹھ کر جوتے پہنتے اور نکل جاتے ہو، تم پانی سے لے کر سیب تک اور آم سے لے کر آلو تک زندگی کی ہر چیز کا ذائقہ بھی چکھ سکتے ہو، تمہاری زندگی کے سارے چاند بھی موجود ہیں، تم بارش کی بوندیں بھی گن سکتے ہو، تم اپنے ارد گرد سورج کی بکھری ہوئی شعاؤں کو بھی محسوس کر سکتے ہو، تمہاری زندگی کی تمام خوشبوئیں اور تمام ذائقے بھی زندہ ہیں، لیکن تم اپنی مصروفیت کو جواز بنا کر سٹیپ ڈاؤن کرنا چاہتے ہو، تم گیو اپ کرنا چاہتے ہو۔ تم سے بڑا بے وقوف، نالائق اور نعمتوں کا کافر اور کون ہوگا؟ یقین کرو، اگر تمہارا جذبہ سلامت ہے، تمہارا حوصلہ قائم ہے، تو تم اپنی ایک پل کے ذریعے بھی کمال کر سکتے ہو۔ اگر تمہارا حوصلہ اور جذبہ قائم نہیں، تمہارے پاس سب کچھ ہونے کے باوجود بھی تم اپنی ذات میں موجو دوڑو بن جاتے ہو۔ تم شرم کرو، تم حوصلہ کرو اور جذبہ قائم کرو، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرو۔ وہ چاہتا تو تمہاری ساری زندگی کا بوجھ تمہاری ایک پلک پر لا کر چھوڑ دیتا، اور تمہیں اپنی ساری زندگی ایک پل کے ذریعے گزارنی پڑتی۔
تم اللہ کا شکر ادا کرو اور آگے بڑھتے جاؤ۔ یہ زندگی کی ساری مصیبتیں، ساری تکلیفیں اللہ کی نعمت ہیں۔ یہ تمہیں اور تمہارے جذبے اور تمہارے حوصلے کو مضبوط کرنے کے لیے ہوتی ہیں، یہ عذاب نہیں ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک بھی کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ میں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو کسی نہ کسی شخص کی شخصیت